Nasihat var onun saman işte yarandır diyor. Nasihat var onun saman işte yarandır diyor. Nasihat var onun saman işte yarandır diyor. Thank you.
سے گزارش ہے کہ بہترین میوزک ویڈیو دیکھنے کے لیے اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ سبسکرپشن کے ساتھ ساتھ دیے گئے گھنٹی نشان کو بھی پریس کریں تاکہ ہر اپلوڈ ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔